डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब उम्रे पे गए हुए थे, हमारे एटमी साइंसदान डॉक्टर समर मुबारक साहब भी उम्रे पे गए हुए थे। हुस्न इत्तेफाक कि मैं भी उम्रे पे गया हुआ था आज से 3-4 साल पहले। तो मैंने वहाँ देखा कि पूरी दुनिया के जो मुसलमान वहाँ उम्रे के लिए आते हैं, तवाफ़ के दौरान लाखों मुसलमान छतों के ऊपर, बैतुल्लाह की बात कर रहा हूँ, कि छतों के ऊपर डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब की ज़ियारत कर रहे हैं और नारा लगा रहे हैं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जिंदाबाद, आलम इस्लाम के हीरो जिंदाबाद। तो वहाँ हमने देखा कि हज़ारों लाखों मुसलमान डॉक्टर अब्दुल कदीर और डॉक्टर समर मुबारक मंद के हाथ चूम रहे हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब जो पाकिस्तान और आलम इस्लाम के अजीम रहनुमा और हीरो थे, ऐ अल्लाह उन्हें जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। ऐ अल्लाह उनकी हज़े बशर होने की हैसियत से जो कमी कोताही अल्लाह ताला तू माफ़ फरमा। दुश्मन की धमकियों को जो हम हंसी में उड़ा देते हैं, मोहसिन पाकिस्तान इसकी वजह सिर्फ तुम हो। इस वक्त मैं मौजूद हूँ फैसल मस्जिद के बिल्कुल सामने, जहाँ डॉक्टर अब्दुल कदीर खां की कब्र मुबारक बनाई जा रही है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खां जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बनाया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खां जो इस पाकिस्तान के मोहसिन थे। तो आइए यहाँ लोगों से बात करते हैं, डॉक्टर अब्दुल कदीर के बारे में क्या कहते हैं, उनके बारे में क्या अल्फाज रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज पाकिस्तान का स्याह तरीन दिन है। डॉक्टर साहब जिनकी इस मुल्क के लिए बहुत सी खिदमात हैं, जिन्होंने इस मुल्क को एटमी क़ुव्वत बनाया, आज वो इस दुनिया में नहीं रहे। अभी उनका यहाँ जनाजा होगा। तो क्या कहते हैं डॉक्टर साहब के बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में, और जो पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमात है उनके बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब कनाडा से 1972 में साबिक़ वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ज़माने में यहाँ तशरीफ़ लाई और उन्होंने दिन रात मेहनत करके कोटा जो प्रोजेक्ट है KRL के नाम से है, चूँकि उससे पहले वो मुंसलिक थे पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी के मिशन से, तो उन्होंने मतलब है सोचा कि मैं जिस मकसद के लिए आया हूँ, मैं एक अलग थलग रह के अपना एक इदारा तश्कील दूँ और उस इदारे में ऐसे साइंसदान और इंजीनियर तैयार करूँ जो वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के दफ़ा के लिए दिन रात काम कर सकें। तो खैर वो एक बड़ी लंबी डिटेल है। डॉक्टर साहब ने इस मुल्क के लिए दिन रात मेहनत करके 28 मई 1998 को जब एटमी धमाके हुए इंडिया के मुकाबले में, चूँकि इंडिया ने 4 एटमी धमाके किए 11 मई 1998 को, और डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब ने 28 मई 1998 को 3:16 पे मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। तो उस वक्त मुजीबुर रहमान शामी साहब जो नवाए वक्त के बानी हैं और काजी हुसैन अहमद रहमतुल्लाह अलैह, तो जब अमेरिका ने बहुत बड़ा दबाव डाला, सदर क्लिंटन थे उस वक्त चूँकि अमेरिका के प्रेसिडेंट, उन्होंने खरबों रुपया जनाब डॉलर जो है ना पेशकश की डॉक्टर अब्दुल कदीर और डॉक्टर समर मुबारक मंद साहब को और मियाँ नवाज शरीफ साहब को। तो खैर आपको पता है कि हुकूमत के जो लोग होते हैं इनको अमेरिका के साथ चलना होता है, बहुत से मसाइल को समझना होता है। तो खैर मियाँ नवाज शरीफ साहब के पीछे अवाम की ताकत थी। उन्होंने कहा कि अगर मैं एटमी धमाके नहीं करूँगा तो अवाम मेरा धमाका कर देगी। खैर उन्होंने 1998 28 मई को एटमी धमाके करके आलम इस्लाम को पाकिस्तान का नाम रोशन किया। इसमें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब पाकिस्तान के नहीं बल्कि पूरी दुनिया के एक वाहिद साइंसदान थे कि जिन्होंने दिन रात मेहनत करके पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया और उसके साथ साथ गौरी मिसाइल जो जिसकी रेंज 2600, 3000, 3500 यानी किलोमीटर है, वो यानी मिसाइल साजी के अंदर भी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब पाकिस्तान का नाम रोशन किया। तो आज हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने में डॉक्टर कदीर साहब के ऊपर बड़ी पाबंदियां लगी अमेरिका के कहने पे। आज वो अमेरिका जो 1998 गालिबन मुल्ला उमर मुजाहिद अफ़गानिस्तान के अंदर जिनकी हुकूमत थी, उनकी हुकूमत को ख़त्म करने के लिए उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ के ऊपर दबाव डाला और बजाय वो फ़ौजी हुक्मरान यानी उनको तो अपना ताकत का लोहा मनवाना था, बजाय उन्होंने वो बात करने के उन्होंने यानी पाकिस्तान के अंदर बड़ी बड़ी जगहों पे यानी उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट दी और उनको यानी अड्डे दिए। वही मतलब अमेरिकी फ़ौज यहाँ से उड़ती और अफ़गानिस्तान जाके बमबारी करती। आज आपने देख लिया कि 22 साल बाद उसी अफ़गानिस्तान के अंदर
جو لاکھوں ٹن بارود گرا، آج وہی ملا عمر مجاہد کے لوگ قال اللہ اور قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو قرآن اور حدیث بخاری اور مشکات پڑھانے والے لوگ، آج انہوں نے 50 ملکوں کی فوج کو شکست دے کے یعنی وہاں افغانستان سے نکالا۔ اور آپ نے دیکھ لیا کہ امریکی فوج، نیٹو فوج جس میں مسلمان ممالک بھی شامل تھے، وہ دم دبا کے رات کے اندھیرے میں افغانستان سے فرار ہوئے۔ تو یہ ایٹمی طاقت ہے ہمارا ملک۔ انشاءاللہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب نے دن رات محنت کر کے یعنی اپنی اس عمر میں یعنی 25 سال وہ KRL کے چیئرمین رہے، اور انہوں نے 25 سال کے اندر ہزاروں لاکھوں ایٹمی سائنسدانوں کو تیار کیا۔ آج پوری دنیا میں اگر دیکھا جائے تو ڈاکٹر عبدالقدیر کا ہی نام ہر بچے کی زبان پہ ہے، اور انشاءاللہ جب تک ہم مسلمان زندہ ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر کو اپنا ہیرو مانیں گے، اور پورا عالم اسلام۔ میں سعودیہ کا واقعہ آپ کو سناتا ہوں، اس پہ بات ختم کرتے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب عمرے پہ گئے ہوئے تھے، ہمارے ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر سمر مبارک صاحب بھی عمرے پہ گئے ہوئے تھے۔ حسن اتفاق کہ میں بھی عمرے پہ گیا ہوا تھا آج سے 3-4 سال پہلے، تو میں نے وہاں دیکھا کہ پوری دنیا کے جو مسلمان وہاں عمرے کے لیے آتے ہیں، طواف کے دوران لاکھوں مسلمان چھتوں کے اوپر، بیت اللہ کی بات کر رہا ہوں، کہ چھتوں کے اوپر ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب کی زیارت کر رہے ہیں اور نعرہ لگا رہے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان زندہ باد، عالم اسلام کے ہیرو زندہ باد۔ تو وہاں ہم نے دیکھا کہ ہزاروں لاکھوں مسلمان ڈاکٹر عبدالقدیر اور ڈاکٹر سمر مبارک مند کے ہاتھ چوم رہے ہیں۔ کس وجہ سے چوم رہے ہیں؟ جب ایٹمی دھماکے ہوئے 1998 میں تو مکہ مدینہ میں، اس وقت چونکہ یہ موبائل نہیں تھے، ٹچ موبائل، باقی تو سسٹم تھا، میڈیا تھا، سارا کچھ تھا، مگر انہوں نے 2 نفل شکرانے کے ادا کیے۔ مکہ مدینہ کی جتنی مٹھائی کی دکانیں تھیں وہ مٹھائی سے ختم ہو گئی، اس لیے کہ ان کو یعنی اتنا بڑا رتبہ ملا کہ پاکستان ایک ایسی ایٹمی طاقت ہے، اس کو شکست دینا کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو میری آخر میں دعا ہے کہ اللہ کریم ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے چاہنے والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ وہ واحد سائنسدان ہیں، علامہ اقبال کے بعد بادشاہی مسجد میں ان کو قبر ملی کی جگہ ملی، اور جنرل ضیاء الحق صاحب کو شہادت کے بعد یہاں قبر کی جگہ ملی، اور واحد سائنسدان پاکستان کے خوش نصیب ہیں، اللہ والے ہیں۔ علماء کرام کی انہوں نے ہمیشہ خدمت کی۔ جتنی بھی آپ کی اسلام آباد کی مساجد اور مدارس ہیں، بالخصوص لال مسجد اور جامع فریدیہ، اس کے اندر ان کا بہت بڑا رول تھا۔ وہ جتنا صدقہ خیرات یعنی دے سکتے تھے انہوں نے جامع فریدیہ کو دیا، اور کئی بلاک انہوں نے بنا کے وقف کیے کہ یہاں بخاری اور مشکات پڑھنے والے لوگ کل مجھے یاد کریں گے۔ اور ڈاکٹر صاحب نے چند دن پہلے یعنی 15 دن پہلے غالباً ویڈیو آئی تھی کہ ان کا انتقال ہو گیا، تو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ میڈیا شاید غلط نہیں پھیلاتا ہوگا۔ کچھ NGO کمپنیاں جو جس وقت ڈاکٹر قدیر اور ڈاکٹر سمر صاحب نے ایٹمی دھماکے کیے تھے، تو آپ کو پتہ ہے کہ ڈیڈ باڈیاں اٹھا کے پورے اسلام آباد کی سڑکوں پہ وہ عورتیں جو اسلام کے خلاف ہیں، باپرد عورتیں یعنی پردہ رکھنے والی نہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں ایٹم بم نہیں چاہیے، ہمیں روٹی چاہیے۔ تو ڈاکٹر قدیر صاحب نے اگر ایٹمی دھماکے نہ کیے ہوتے تو کیا یہ ہندوستان آج ہمیں معاف کرتا؟ یہ ایٹمی دھماکوں کی پاور ہے، مسلمانوں کے ایمان جہاد تقویٰ فی سبیل اللہ کی وجہ سے انشاءاللہ انڈیا ہمارے ادنا سے ادنا چپراسی کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ڈاکٹر قدیر تو بڑے آدمی تھے، اللہ انہیں جنت میں جگہ عطا فرمائے۔ اللہ دعا بھی فرما لیتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے اللہ کریم جو کچھ ہمیں پڑھا سنا اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اس کا ثواب 1,24,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی روح کو ثواب عطا فرما، بالخصوص ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب جو پاکستان اور عالم اسلام کے عظیم رہنما اور ہیرو تھے۔ اے اللہ انہیں جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے اللہ ان کی حیض بشر ہونے کی حیثیت سے جو کمی کوتاہی اللہ تعالیٰ تو معاف فرما۔ اے اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرما۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔